पाकिस्तान क्यों टूटा? 1971 में बांग्लादेश मर्ज वजूद में क्यों आया? इसके असबाब क्या थे? इसके मुहर्रिकात क्या थे? ये एक ऐसा पेचीदा सवाल है जिसका जवाब दो लफ्ज़ों में नहीं दिया जा सकता। हाँ, आपने पूछा कि ज़िम्मेदार कौन था। बुनियादी चीज़ जो है इसमें यह है कि जब पाकिस्तान की तकसीम हुई तो पाकिस्तान के साथ अंग्रेज़ ने और हिंदुओं ने जो धोखा किया कि पाकिस्तान एक पाकिस्तान नहीं बनाया, दो पाकिस्तान बनाए, एक मगरबी पाकिस्तान, एक मशरकी पाकिस्तान, और इन दोनों के दरमियान हज़ारों मील का समुद्री फासला मौजूद था। और यकीनी तौर पर जब एक मुल्क का एक हिस्सा दूसरे हिस्से से हज़ारों मील दूर हो तो क्या क्या मसाइल पेश आते हैं, ये तो आपके सामने हैं। किरदार सबके थे किसी न किसी हद तक, लेकिन इनका अगर हम एनालिसिस करें कि शेख मुजीब साहब जो हैं वो अपने हक के लिए बोल रहे थे, क्योंकि वो आबादी का 60% थे पाकिस्तान की आबादी का, और उन्होंने वोट हासिल किए। अगर हम जमहूरियत पे यकीन रखते हैं और उसके लिए उन्होंने कहा कि ये हमारा हक है, हम जीते हैं और हमें इक़्तिदार मिलना चाहिए। भुट्टो साहब और याहिया साहब का नेगेटिव ही किरदार है, थोड़ी सी फ्लेक्सिबिलिटी, क्योंकि जब हम जमहूरियत की बात करते हैं तो बातचीत में फ्लेक्सिबिलिटी, लोगों के हकूक, जमहूरियत का मतलब ही यही है कि जो जिनके पास मेजॉरिटी है उनके मिलने चाहिए। तो मुझे लगता है कि भुट्टो साहब का नेगेटिव रोल है। 1971 के इंतखाबात में इसमें कोई शुबा नहीं है कि शेख मुजीबुर रहमान को अक्सरियत हासिल हुई थी, और अगर इस मुल्क में जमहूरियत थी, कोई कवानीन थे, कोई गैर जानबदारी थी, तो शेख मुजीबुर रहमान को पाकिस्तान का वज़ीर आज़म होना चाहिए था। स्टैब्लिशमेंट ये नहीं चाहती थी। स्टैब्लिशमेंट जुल्फ़िकार अली भुट्टो को मशरकी और मगरबी पाकिस्तान का वज़ीर आज़म बनाना चाहती थी, और ये एक अलमिया था, सबसे बड़ा अलमिया था कि आप शेख मुजीबुर रहमान जो है वो अक्सरियत हासिल करता है, उसकी अवामी लीग जो है अक्सरियत हासिल करती है, और आप उसे पंजाब में जेलों में ठोंस देते हैं, आप उसे हैदराबाद जेल में बंद कर देते हैं, और इस तरीके से सारी सूरत हाल जो है उसको गंभीर कर दिया जाता है। मशरकी पाकिस्तान में आर्मी ने, उस वक्त की आर्मी ने जो अवाम के खिलाफ एक्शन लिया वो भी एक बड़ा मुहर्रक है। आर्मी को अवाम के दू बदू खड़ा कर दिया गया। इल्ज़ाम है कि वहाँ हज़ारों लड़कियां हामला हुई, इल्ज़ाम है कि वहाँ हज़ारों बेगुनाह लोग जो है वो कत्ल हुए। ये सारी सूरत हाल जो है इसका इहाता करने के लिए आपको एक लंबा पीरियड चाहिए। हमारी जो मगरबी पाकिस्तान की जो एलीट थी, फौजी और सियासी एलीट, वो ओवर कॉन्फिडेंट थी। वो कभी सोच भी नहीं सकते थे कि ऐसा हो सकता है कि ये लोग अलहदा हो जाएंगे, और ये वो सियासी बुनियादों पे वो अलग हुए, और उन्होंने साबित किया आज के हालात में देखें वो कहाँ हैं और हम कहाँ हैं। मैं उस वक्त जर्नलिस्ट था। आई वॉज टीनेज बट आई वॉज वर्किंग इन डेली आज़ाद। डेली आज़ाद जो था, जिस तरह रोज़नामा मुसावात जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने हनीफ रामे से ख़रीद कर खुद निकाला था, और कहा था कि मेरा मुसावात अखबार जो है मेरा तीसरा बेटा है, इसी तरह शेख मुजीबुर रहमान की तर्जुमानी के लिए लाहौर से रोज़नामा आज़ाद निकाला गया था, जिसमें एक सुर्खी लगी थी कि इधर हम उधर तुम। भुट्टो के बारे में थी कि भुट्टो ने कहा है कि इधर हम, यानी कि मगरबी पाकिस्तान में हम होंगे, मशरकी पाकिस्तान में तुम होंगे। मैं ये वजाहत करना चाहता हूँ, भुट्टो ने ये बात नहीं कही थी। अब्दुल्ला मलिक साहब जो रोज़नामा आज़ाद के एडिटर थे, उन्होंने भुट्टो की तकरीर आके सुनाई थी
کہ بھٹو نے آج یہ تقریر کی، وہاں پر آئی رحمان بھی تھے، مظہر علی خان صاحب بھی تھے، نثار عثمانی صاحب بھی تھے، اور خوش قسمتی سے میں بھی موجود تھا۔ میں عینی گواہ ہوں اس بات کا کہ جب وہ بتاتے ہیں عبداللہ ملک کہ بھٹو نے کہا ہے یہ تو ایک دم نثار عثمانی بولتے ہیں کہ اٹ مینز کہ ادھر ہم ادھر تم۔ جو ہی یہ معنی نکالے نثار عثمانی صاحب نے تو عباس اتر صاحب فوری طور پر نیوز روم میں چلے جاتے ہیں اور سرخی نکالتے ہیں کہ ادھر ہم ادھر تم۔ میں نہیں سمجھتا کہ ذوالفقار علی بھٹو جو ہے وہ خود وزیر اعظم بننا چاہتا تھا۔ وہ کیسے ان کی جی انہوں نے کہا جو مذاکرات کے لیے ڈاکا جائے گا میں اس کی ٹانگیں توڑ دوں گا، ایسی چیزیں بھی سامنے موجود ہیں۔ لیکن پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہی نہیں چاہتی تھی کہ مشرقی پاکستان کا نمائندہ پورے پاکستان پر رول کرے، حالانکہ شیخ مجیب الرحمان کی جو نشستیں تھیں وہ بھٹو صاحب کی نشستوں سے بہت زیادہ تھی، اور وہ وزیر اعظم بننے کے حقدار تھے، انہیں وزیر اعظم بننا چاہیے تھا۔ یہ ساری صورتحال جو ہے اس نے اس المیے کو جنم دیا، اور اس المیے کے جنم میں بھارت نے پورا فائدہ اٹھایا، اور بھارت نے اپنی فوج بھی داخل کی، اور پاکستان کی فوج جو مشرقی پاکستان میں ایکشن کر رہی تھی پوری کی پوری فوج کو گرفتار کر لیا گیا، جو بعد میں بھٹو نے اندرا گاندھی سے مذاکرات کے بعد ان کی رہائی کرائی تھی۔ ہمارے یہاں کیونکہ عادت ہے جیسے ان موجودہ حالات میں ہم اپنے ملک کے ایک حصہ جسے بلوچستان کہتے ہیں وہاں پہ ہم دیکھ رہے ہیں انسرجنسی ہے اور لوگ اپنے حقوق سے محروم ہیں اور وہ آواز اٹھاتے ہیں۔ جنرلی یہاں پنجاب میں بھی دیکھیں جب ہم بات کریں کہ لوگوں کو حق ملیں تو وہ ہمیشہ کہا جاتا ہے کہ ان کے پیچھے غیر ملکی لوگ ہیں، غیر ملکی فنڈنگ آ رہی ہے۔ تو وہ جہاں پہ تھوڑے سے مسائل پیدا ہوں وہاں پہ ایسے لوگ جو ہیں اس میں شامل ہو جاتے ہیں، جیسے ہندوستان نے ایک رول پلے کیا کیونکہ وہ دیکھ رہے تھے کہ یہ ٹوٹ رہا ہے سلسلہ، تو وہ سپورٹ کے لیے ان کے ساتھ شامل ہو گئے۔ تو باقی غیر ملکی دنیا کا جو ہے دنیا کی اس وقت کے حالات میں کچھ لوگوں نے مغربی پاکستان کی جو لیڈرشپ تھی ان کو سمجھانے کی کوشش کی کہ ان کے حقوق کو مان لیا جائے، تو وہ نہیں مانے گئے، اور ہندوستان کا جو ہے جو اسٹیبلشڈ ہے، جو اس کو ہندوستان خود بھی مان چکا ہے، وہ انہوں نے ایک رول پلے کیا۔ وہاں کے جو لوگ آزادی چاہ رہے تھے ان کو انہوں نے سپورٹ دی ہندوستان نے۔ سیاستدانوں کا تو کردار نہیں ہو سکتا۔ سیاستدانوں کا جو کردار تھا کہ جی مشرقی پاکستان کی علیحدگی میں سیاستدانوں کا کردار ہے، اس کا مظاہرہ میں نے دیکھا ہے مشرقی پاکستان کے مغربی پاکستان بن جانے کے بعد شیخ مجیب الرحمان نے جو دھواں اور جوشیلی تقریریں کی، ان تقریروں میں انہوں نے ثابت کرنے کی کوشش کی کہ ہم تو پہلے ہی چاہتے تھے کہ ہمیں وزارت عظمیٰ نہ ملے، ہم تو پہلے ہی چاہتے تھے کہ ہم ایک علیحدہ ملک میں بسیں، اور مشرقی پاکستان کا مغربی پاکستان سے ٹوٹ جانا اور بنگلہ دیش کا وجود میں آ جانا یہ بنگالیوں کی خواہش تھی۔ یہ بات کہی شیخ مجیب الرحمان نے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ سارا کردار پاکستان کی اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ کا تھا۔ اسٹیبلشمنٹ اگر شیخ مجیب الرحمان کو وزیر اعظم پاکستان منتخب کر لیتی تو ممکن ہے کہ آج ہم اکٹھے ہوتے، ہم وہ بنگالی جنہیں بھوکے بنگالی کہتے تھے، ہم وہ بنگالی جن کے حوالے سے ہر سال میں 3 دفعہ چندے اکٹھے ہوتے تھے، اور ہر سال کہا جاتا تھا کہ سیلاب آ گیا مشرقی پاکستان میں، اور پورے مغربی پاکستان میں چندے اکٹھے ہونے شروع ہو جاتے تھے۔ وہ چندے کہاں جاتے تھے؟ کیا واقعی وہاں اتنے سیلاب آتے تھے؟ مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ بنگلہ دیش بن جانے کے بعد سیلابوں نے آنا کیوں شروع کر دیا؟ بھوکے بنگالی جو ہے وہ امیر بنگالی کیسے بن گئے؟ یہ بنگلہ دیش جو ہے یہ تعلیم کی شرح ہو، معاشی شرح ہو، یا
ترقی کے دوسرے اشاریے ہوں، یہ پاکستان سے 20% آگے کیوں ہے؟ اس کا یہ مطلب ہے کہ ہم نے خود گڑھے کھودے، اور ہم پاکستان اس وقت جس میں ہم زندہ ہیں اس کا اور بنگلہ دیش کا موازنہ کیجئے، آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ ہم نے جان بوجھ کر یہ حالات جو ہے اپنے لیے پیدا کیے۔